اللہ تعالیٰ کی توحید اس کے اندر اس کی دعوت دیں گے. آج بعد لوگ کہتے ہیں نا آپ نے لوگوں کے عقیدے کی اصلاح کی ہے, تو یہ آپ کے سامنے جنہوں نے تجربہ کیا ہے, جنہوں نے قرآن کریم کو تدبر کے ساتھ لکھا ہے پڑھا ہے, یہ ان کے کمنٹ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن کریم سارے کا سارا توحید ہے. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. معرض القرآن الكريم أسلوب جديد للتعريف بكتاب الله.